لاہور چیمبر آف کامرس میں آج 25 جولائی کو آل پاکستان کاٹیج اینڈ سمال ٹریڈر ایسوسی ایشن کا اجلاس غلام سرور حجویری کی زیر صدارت ہوا، جس میں 50 سے زائد لاہور کی مختلف مارکیٹوں کی تنظیموں کے صدوروں نے شرکت کی۔ اجلاس میں سابق صدر لاہور چیمبر شیخ محمد ارشد اور عرفہ کریم ٹاور کے باہر شہید ہونے والوں کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ اجلاس سے غلام سرور حجویری، سید اطہر کاظمی، خواجہ اعجاز مظہر بٹ، میجر ریٹائرڈ ریحان، ندیم ملک اور عمران مرزا نے بھی خطاب کیا۔ کوئی کسی کے ساتھ ظلم کر رہا ہو، ہماری جرت نہیں ہوتی کہ ہم اس کے ساتھ بات کر لیں۔ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہم اس مقام پہ کھڑے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں کہ اگلا سانس آنا کہ نہیں آنا۔ ہمیں اپنے اپنے طور پر ضرور غور کرنا چاہیے کہ یار یہ مال و دولت اکٹھا ہو جاتا ہے، جتنے مرضی ڈھیر لگا لیں۔ ہر آدمی کی خواہش ہے میرے پاس دولت آ جائے، لیکن جب ملک الموت آتی ہے تو اس وقت وہ یہ نہیں پوچھتی کہ تیرے پاس کتنے ڈھیر ہیں۔ عزمند شاہ ذلت، ہم جسے چاہتے ہیں عزت دیتے ہیں، جسے چاہتے ہیں ذلت دیتے ہیں۔ یہ گھر جتنے بن رہے ہیں، میں ساؤتھ افریقہ میں دیکھ کے آیا ہوں کہ انہوں نے 20-20 منزلہ فلیٹ بنائے ہوئے، وہ اپنی زمینوں کو استعمال نہیں کرتے، وہ زمینوں کے لیے وہ جو جگہ ہے۔ ہم نے تو زمینوں کے اوپر جتنی بھی بنا سکتے تھے یہ کالونیاں، وہ یار ایک قانون بنا دو کہ 10 مرلے سے اوپر گھر نہ ہو، کیوں نہیں بناتے؟ اور قبر تو اتنی سی ہے، 10 مرلے کا گھر بڑا ہے ایک فیملی کے لیے۔ میں نے بجلی بکتی دیکھی ہے جوہانسبرگ میں، دکان دکان پہ آپ کے پاس، سردیوں بہت سردیاں اس وقت وہاں، آپ کے پاس اگر ایک 800 یونٹ، آپ کو پتا ہے انہوں نے الرٹ کر دیا ہوا 800 یونٹ مہینے کا خرچہ ہے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی، جب 700 یونٹ آپ کے گھر کا ختم ہو جانا، آپ کے گھر میٹر پڑا ہوا ہے سامنے، تو آپ بازار گئے ہیں کسی دکان پہ، اپنا کارڈ دیا، انہوں نے 700 یونٹ کے پیسے لیے اور اس کے نیچے 14% ویٹ لکھا، 2% انہوں نے ایک اور لکھا، اس کے پیسے لیے، رسید پکی، آپ کے گھر آنے تک 700 یونٹ آپ کے اس میں آ جائے گا۔ جس ملک میں نلکے کا پانی، وہاں نلکے کا پانی دنیا پیتی ہے، کوئی دوسرا پانی نہیں ہے وہاں۔ کیمرامین عبداللہ سلطانی کے ہمراہ ڈاکٹر شاہد استقلال، نظام ٹی وی، لاہور۔